الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكتبنا عليهم فيها النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 45 ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں، وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ، اور ہم نے ان کی کتاب میں ان کے اوپر فیصلہ دے دیا ہے، فیہا کتاب کے اندر یعنی تورات کے اندر، اَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ، کہ جان کے بدلے جان، وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ، آنکھ کے بدلے آنکھ، والانف بالانف، ناک کے بدلے ناک، والاذن بالاذن، کان کے بدلے کان، والسن بالسن، اور دانت کے بدلے دانت، والجروح قصاص، اور زخم کا بدلہ دیا جائے گا. فمن تصدق به، اور بس جو شخص اس کو معاف کر دے، وہ کفارۃ اللہ، تو یہ اس کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا معاف کرنا. من لم يحكم بما انزل الله، اور جو فیصلہ نہ کرے اس کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا ہے، فأولئك هم الظالمون، بس ایسے لوگ ہی ظالموں میں سے ہیں. یہ آیت نمبر 45 کا خلاصہ و مفہوم ہو گیا. آپ کے علم میں ہے قبیلہ بنو نذیر اور قبیلہ بنو قریظہ، ان کا آپس میں جھگڑا تھا. قبیلہ بنو قریظہ کمزور تھا اور بنو نذیر طاقتور تھا. آپس میں ان کا جو معاہدہ ہوا تھا، میں نے تفصیلاً ساری بات عرض کی تھی، مختصراً عرض کر رہا ہوں تاکہ آیت کے مطابق ہو جائے. تو بنو نذیر کہتے تھے، اگر ہمارا بندہ قتل کیا گیا تو قصاص بھی دیں گے اور خون بہا بھی دیں گے، اور اگر تمہارا بندہ قتل ہو گیا تو پھر صرف خون بہا دیا جائے گا، احساس نہیں دیا جائے گا. تو اللہ تعالیٰ یاد دہانی فرما رہے ہیں، یاد دہانی کروا رہے ہیں کہ یہ بات ذہن میں رکھو، ہم نے ان کو لکھ کے دے چکے ہیں، ان کے اوپر فیصلہ سنا چکے ہیں. ان نفس بالنفس، جان کے بدلے جان ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس کے لیے اور قانون ہے، تمہارے لیے اور قانون ہے. اہل کتاب تم بھی ہو، اہل کتاب وہ بھی ہیں. بنو نذیر بھی اہل کتاب ہیں، بنو قریظہ بھی اہل کتاب ہیں. چنانچہ قانون دونوں کے لیے ایک ہی ہونا چاہیے، اس قانون کی تفصیل یہ ہے. ایک بات دوسرا یہ کہ قصاص کے احکامات کے اندر یہاں پر چند چیزوں کا ذکر ہے. قصاص جو ہے وہ بدلہ لینے کو کہتے ہیں. شریعت اسلامی میں قصاص کا بدلہ، وہ یہ نہ صرف بنی اسرائیل کے لیے بلکہ یہ ہماری شریعت کا حکم بھی یہی ہے کہ ان النفس بالنفس والعین بالعین والانف بالانف والانف بالانف، کہ آنکھ کے بدلے آنکھ، کان کے بدلے کان، دانت کے بدلے دانت، اور جان کے بدلے جان. لیکن یہ سمجھ لیں کہ قصاص کا مسئلہ ایسے معمولی نہیں ہے کہ کسی نے کسی کا آنکھ نکال دی دوسرا بھی آنکھ نکال دے گا، کسی نے کسی کا کان کاٹ دیا دوسرا بھی اس کا کان کاٹے گا. زخم کی 10 قسمیں ہیں، تو کسی نے کسی کو زخم لگا دیا اب وہ اس کو بھی زخم لگائے، نہیں ایسا نہیں ہے. بلکہ اللہ نے ایک قانون بنایا کہ ساتھ ایسے ہی ہر کوئی نہیں دے سکتا، اور ہر کوئی ایسے ہی نہیں لے سکتا، بلکہ احساس کے لیے پوری ایک ترتیب ہوتی ہے. اگر اس سے تھوڑا سا بھی ہٹ جائے گا تو احساس ختم ہو جائے گا، فدیہ ہوگا. کیونکہ قصاص بڑا مشکل سا معاملہ ہے اور اس میں جان کا ایور جان ہے. اگر کسی کے قتل کی گواہی میں 4 لوگ نہیں ہیں تو قتل کی گواہی مکمل نہیں ہے، لہذا قصاص نہیں لیا جا سکتا. اب آگے سمجھیں، اگر میت کے ورثہ میں سے کوئی یہ کہہ دے اس کو معاف کر دو، چھوڑ دو، تو اب قصاص ثابت ہو جاتا ہے. اب کسی کو زخم لگا ہے اور وہ کہتا ہے، ایک کہتا ہے چھوڑ دو، ایک کہتا ہے قصاص لو، یعنی کہ اس کے عوض میں بدلہ لو، تو اب قصاص کا حکم ثابت ہو جائے گا.
اب اس کے عوض میں پیسے دیے جائیں گے، اس کے عوض میں جو آسانی ہوگی وہ چیز دی جائے گی۔ تو یہ قصاص کا معاملہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ قصاص ہمیشہ قتل عمد میں ہوگا۔ قتل عمد میں قتل کی تین قسمیں آپ حضرت کے سامنے رکھی، آگے قتل کی جو قسمیں آئیں گی اس کے حوالے سے پانچ قسمیں تفصیلاً عرض کروں گا۔ یہاں بس صرف ایک سمجھ لیں، قتل عمد جان بوجھ کر قتل کرنا، پورے ارادے سے قتل کرنا، لڑائی کے ارادے سے مکہ مارنا کہ ناک ٹوٹ جائے یا دانت ٹوٹ جائے یا آنکھ ٹوٹ جائے، یا لڑائی کے ارادے سے چھری اٹھائی اور کان کٹ گیا، تب قصاص ہے۔ ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس نے کان کٹ گیا یا ناک ٹوٹ گئی یا دانت ٹوٹ گیا، تو اب ایکسیڈنٹ ہو گیا، اب اس میں قصاص نہیں ہو، اب اس میں عوض دینا ہوتا ہے اور اب اس میں اس کا علاج کرانا ہوتا ہے، وغیرہ وغیرہ جو تعزیرات ہیں، یعنی کہ جو قاضی وقت کا قاضی فیصلہ کرے وہ معاملہ کیا جائے گا۔ تو قصاص کا معاملہ اتنا آسان نہیں ہوتا کہ بیائی کی بطور مثال اس نے لڑائی کی اور لڑائی میں ہاتھ یہاں سے کٹ گیا، ہاتھ یہاں سے کٹے سے نہیں کٹا، ہاتھ آگے سے کٹ گیا، اب یہاں سے ہاتھ کاٹنا ممکن نہیں، کٹنے والی جگہ نہیں کہ بیائی نہیں وہاں سے کٹ سکتا ہے، نہیں ایسے نہیں ہو سکتا، لہذا اب کے ساتھ فاسٹ ہو گیا، اب اس کا عوض دیا جائے گا۔ اب ایسے ہی اور معاملہ ہے کہ قصاص ایسے لیا نہیں جا سکتا، جیسے بطور مثال کسی نے ایک ضرب کے اندر کسی کا دانت توڑ دیا، تو اب دوسرے اور وہ دانت ایسی جگہ پر ہے جو آرام سے نہیں ٹوٹتا، لہذا اب اس کا قصاص بھی ایک لحاظ سے ثابت ہو جائے گا۔ تو یعنی کہ بدلہ بیعین ہی اگر ممکن نہ ہو تب بھی قصاص ثابت ہو جاتا ہے، قتل کے اندر تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، دوسرے احکامات کے اندر جیسے آنکھ کان اور ناک ان سب چیزوں کے اندر اس چیز کو دیکھا جاتا ہے، کسی نے کسی کی آنکھ توڑ دی، آنکھ کاٹ دی، اور کسی نے کسی کی ناک کاٹ دی یا دانت توڑ دیا، اس میں برابری اور مماثلت ہونا نہایت ضروری ہے، اگر یہ ہونا ممکن ہوا تب قصاص ہوگا ورنہ قصاص نہیں ہوگا۔ تو سمجھ لیں دو قسم کا قصاص ہوتا ہے، ایک جان کا قصاص ہوتا ہے اور دوسرا جانی نقصان کا قصاص ہوتا ہے۔ جان کے نقصان کا معاملہ الگ ہے، اور اس کے علاوہ جو جسمانی نقصان کا معاملہ ہے اس میں برابری ہونا نہایت ضروری ہے، اور دوسری بات عمد ہو تب قصاص ہوگا، عمد کا مطلب جان بوجھ کے کیا گیا ہو، ورنہ ایکسیڈنٹ ہو گیا یا پھر ویسی تھوڑی سی باتیں مذاق میں ایک دوسرے کے پیچھے لگے تو وہ گر گیا اور اس کے دانت ٹوٹ گئے، تب اس میں قصاص نہیں ہوگا، اس میں دوسرے معاملات ہوں گے۔ اور قصاص تو ہوتا ہی لڑائی کے اندر، وہ قطب نہ آئے تو ان کے اوپر بھی یہ لکھ دیا گیا تھا، ان کے اوپر بھی فیصلہ سنا دیا گیا تھا اور انہوں نے اپنا فیصلہ بدلی کر لیا، اپنی کتاب میں بدلی کر لیا، جو فیصلہ تو اس میں، اور فیصلہ بدلی کرنے کے بعد ان کو پتہ بھی ہے کہ ہم غلط کر رہے ہیں، تو ان کو یہ سمجھ میں آ جانی چاہیے، وہ قطب نہ آئے ہی اور ہم نے ان کے خلاف فیصلہ دے دیا ہے، اسی کتاب کے اندر، یعنی ان کی تورات پچھلی آئی نا، انا انزلنا التوراۃ فیہا ہدی و نور، تو اشارہ اس کی طرف ہے کہ ہم نے اس میں فیصلہ دے دیا تھا، ان النفس بالنفس، جان کے بدلے جان، والعین بالعین، آنکھ کے بدلے آنکھ، والانف بالانف، ناک کے بدلے ناک، والاذن بالاذن، کان کے بدلے کان، والسن بالسن، دانت کے بدلے دانت، والجروح، اور جو بھی زخم ہے، جو بھی زخم ہے، زخم کی قسمیں ہیں غالباً پانچ قسمیں، میں نے غلط کہا دس قسمیں، زخم کی پانچ قسمیں ہیں، تو یہ بعض قسمیں ایسی ہیں جن کا بدلہ چکایا جا سکتا ہے، بعض ایسی ہیں جن کا نہیں بتایا جا سکتا، اپنے موقع پر عرض کروں گا تفصیل، اور جرم حق صاف اور زخم کا اسی حساب سے برابر سرابر بدلہ دیا جائے گا، اس طرح کہتے ہیں برابر سرابر بدلے کو، ہمیں تصدہ پڑے گی، ہاں اب یہ ہے کہ جو معاف کر دے، اس نے مارا ہے چھوڑو، اس کو میں ماروں گا، اس کو مرواؤں گا، یہ بھی قتل ہوگا، اس کا دانت ٹوٹے گا، اس کی ناک ٹوٹے گی، اس کے کان کٹیں گے، تو چھوڑو معاف کر دو،
استغفر و غفار اللہ، تو اس کے گناہوں کا غفارہ بچ جائے گا یہ معاف کرنا، کسی مسلمان کو کسی اپنے ساتھی کو معاف کرنا. ومن لم يحكم بما انزل الله، اور جو فیصلہ نہ کرے اس کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا ہے، جیسے کہ انہوں نے فیصلہ نہیں کیا ہوا تھا، اللہ ان کو وہی سنا رہے. فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، ایسے لوگ بڑے ظالموں میں سے ہیں، ایسے لوگ ظلم کرنے والوں میں سے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے.